बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हम हिंदू हैं, हम अलग तरीके से इबादत करते हैं। हम में ये चीज नहीं कि आप किस तरीके से इबादत कर रहे हैं, जिसका जैसे दिल चाहता है प्रार्थना करता है, बस दिल से करना चाहिए। हमारी फिलॉसफी के हिसाब से ये ठीक है। आप कहते हैं कि पैगम्बर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऊपर कोई नहीं हो सकता, मगर हमारी फिलॉसफी के हिसाब से कोई भी इंसान इस लेवल तक पहुंच सकता है। आपका क्या ख्याल है, क्या आप वहां तक पहुंच सकते हैं? नाज़रीन, ये सवाल एक हिंदू बुजुर्ग शख्स ने किया था जो अपने हुलिये से पंडित लगता था। उसने जाफरानी रंग के कपड़े पहन रखे थे जो हिंदुओं की पहचान है। इस शख्स का सवाल था कि कोई भी शख्स तपस्या करके कोई भी मकाम हासिल कर सकता है, चाहे तो ऐसे लेवल पर पहुंच सकता है जिसका मंतकी तौर पर कोई वजूद ही नहीं हो सकता। इसका सवाल इस हिंदू नजरिए के तनाजुर में था जिसमें हिंदू हर चीज में भगवान की झलक देखकर इसकी इबादत करना शुरू कर देते हैं, जैसे आग, दरख्त, पानी, पत्थर, हवा, बिजली, इंसान, घर, गर्ज। ये के हिंदू माशरे में भगवान का तस्वुर ऐसा है कि हाल ही में ऐसे वाकयात भी हुए कि अमरीकी सदूर की तस्वीर घर में लगाकर हिंदुओं ने उनकी ही पूजा करनी शुरू कर दी। इस सवाल के जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक का क्या जवाब था, हम आपको तफसील के साथ सुनाते हैं। हम हिंदू हैं तो हम अलग अलग तरह के से वर्शिप करते हैं। हम हिंदू हैं ना, तो अलग अलग टाइप से वर्शिप करते हैं, तो उनको मानते हैं। हमको कोई कॉन्ट्रोडिक्शन नहीं कि आप कौन सी तरह से वर्शिप करते हैं, तो उससे कोई मायना नहीं रखता। आप कौन से दिल से करते हैं उसको ज़्यादा मायना रखते हैं। तो हमारे फिलॉसफी के हिसाब से तो कोई भी ह्यूमन, अभी आप बोलते हैं कि मोहम्मद पैगंबर से ऊपर कोई नहीं हो सकता आपके हिसाब से, मगर हमारे फिलॉसफी के हिसाब से कोई भी इंसान वो लेवल तक पहुंच सकता है। तो आपका क्या कहना है, आप वो लेवल तक पहुंच सकते हैं? डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस सवाल के जवाब में जो पहली बात की, उसी ने इस हिंदू पंडित की सारी बात को ही एकदम से बदल कर रख दिया। डॉक्टर साहब बोले कि दिल से करना जरूरी है, मगर साथ ही सही करना भी लाजिम है। अगर दिल से चोरी करें तो क्या ये सही होगा? दिल से करो मगर सही चीज करो। पूजा करते हैं ये अहम नहीं, किसकी करते हैं ये अहम है। दिल से करना भी अहम है, मगर दिल के साथ किसी की करते हैं और क्यों करते हैं ये भी जरूरी है। अगर मैं कहूँ कि दिल से चोर की पूजा करने लगूं तो क्या आप मानेंगे? मैं रावण की दिल से पूजा करूं तो आप कहेंगे कि राक्षस की पूजा करता है, कैसा आदमी है। ये एक सही चीज दो तरीके से हो सकती है। अगर दोनों सही हैं तो कोई मसला नहीं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अल्लाह ताला के बाद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर्जा मखलूकात में सबसे ज्यादा है, फिर सहाबा कराम और फिर बाकी आते हैं। आपने सवाल किया कि क्या मैं हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लेवल पर आ सकता हूँ, तो जवाब है कभी नहीं। मैं कोशिश कर सकता हूँ मगर कभी पहुँच नहीं सकता, क्योंकि मुझे पता है कि अल्लाह ताला के वो पैगंबर हैं। ये हदीस में है कि पैगंबर सबसे ऊंचे दर्जे पर हैं और मैं पैगंबर नहीं हूँ। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि मोहम्मद तुम में से किसी मर्द के बाप नहीं, लेकिन वो अल्लाह के रसूल हैं और सब नबियों के खात्मे पर हैं और अल्लाह हर बात जानता है। जो भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कहे कि मैं पैगंबर हूँ, उसको चाहिए कि वो साइकियाट्रिस्ट के पास जाए और अपना इलाज कराए, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन हैं। और मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि ये कुरान पाक में लिखा है और जो कुछ कुरान पाक में लिखा है मैं इसकी शहादत देता हूँ कि ये 100% दुरुस्त है। और जब हम यकीन रखते हैं कि फलां किताब बिल्कुल सही है तो हमें इसकी पैरवी भी करनी चाहिए। तो जब कुरान और हदीस कहती है कि कोई नबी अब नहीं आएगा तो मैं गलत हूँ। हाँ, मैं कोशिश कर सकता हूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों पर चलूं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात मानूं, लेकिन अगर मैं कहूँगा कि मैं इस लेवल तक पहुँच जाऊँ तो ये मुमकिन ही नहीं। Allah has clearly mentioned in Surah Ahzab chapter 33 verse number 40, ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin rasulullah wa khatamun nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alim. The Prophet Muhammad, peace be upon him, is not the father of any of you men, but he is the messenger of Allah and the seal of the prophets. Allah is all knowing, full of knowledge. After Prophet Muhammad, anyone who says he is a messenger, he has to go to a psychiatrist. डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मैं कोशिश कर सकता हूँ कि निचले दर्जे से ऊपर दर्जा पाता जाऊँ। मैं 20, 40, 60% तक पहुँच सकता हूँ, मगर मैं 100% नहीं हो सकता। मगर वहीं दूसरी तरफ आप हिंदुओं की फिलॉसफी ये है
کہ آپ عقیدہ رکھتے ہیں کہ آپ پیغمبروں کے لیول پر پہنچ سکتے ہیں اور بھگوان بھی بن سکتے ہیں، اور جب آپ بھگوان ہونے کا دعویٰ کر لیتے ہیں تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی پوجا بھی کی جائے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہندو عقیدے کے مطابق آپ بھی بھگوان بن سکتے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے سوال کرنے والے اس ہندو سے پوچھا کہ آپ بھی بھگوان بن سکتے ہیں؟ اگر چاہیں تو آپ کو بس اپنے عقیدے کے مطابق یہ سمجھنا ہے۔ اس پر یہ شخص بولا، نہیں، میں بھگوان نہیں بن سکتا، پیغمبر والے درجے پر ہو سکتا ہوں۔ ڈاکٹر صاحب بولے، مگر آپ کا ہندو عقیدہ تو یہی کہتا ہے۔ اس پر یہ شخص بولا کہ بھکتی کرنے کی اجازت ہے مگر ہم بھگوان تو نہیں ہو سکتے۔ بھکتی لینے کے لیے ضروری ہے کہ ہم شادی نہ کریں، مگر شادی تو ہر کوئی کرتا ہے۔ اگر کوئی شادی نہ کرے تو وہ بھکتی لے سکتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ بالکل یہی بات ہے کہ ہندو مت میں آپ دنیا داری سب کچھ تیاگ دیتے ہیں، خود کو یوگی کہلواتے ہیں، اور پھر آپ دنیا سے کنارہ کشی اختیار کر کے بھکتی اختیار کرتے ہیں۔ مگر اسلام میں دنیا داری بھی دین کا حصہ ہے۔ آپ جب تک شادی نہیں کریں گے اچھے مسلمان نہیں بن سکتے۔ دنیا اور دین کو ساتھ ساتھ لے کر چلنا ہی اصل امتحان ہے۔ اگر میں بولوں کہ میں اسکول میں سوائے ریاضی کے کچھ نہیں کروں گا تو فیل ہو جاؤں گا۔ That's the reason in your Hindu philosophy, not only can we go to the level of messenger, you can even go to the level of God. And then, if you become God, people have to worship you. Right? Right or wrong? So why limit? That means even you can become God, right or wrong? Can you become God? Can you become God, brother? Why not God? Why limit? There are limitations. Why? پیارا گاڈ خدا کیوں نہیں ہو سکتے؟ آپ خدا کیوں نہیں بن سکتے؟ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس شخص کو سمجھایا کہ اسلام اور ہندوازم میں بنیادی فرق یہی ہے کہ ہندو سمجھتے ہیں کہ کچھ تپسیا کر کے ہم بھگوان کے لیول تک بھی پہنچ سکتے ہیں، جو آپ کا سوال بھی ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ بھگوان کے لیول تک کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا، کیونکہ خدا انسان نہیں ہے، اور انسان رہتے ہوئے کبھی خدا بن ہی نہیں سکتا۔ آسان لفظوں میں کہیں تو خدا ایک ہی ہے اور کوئی دوسرا نہیں۔ پیغمبر انسان ہیں مگر منتخب کیے ہوئے۔ ہم پیغمبروں کی پوجا بھی نہیں کر سکتے، ان کی عبادت حرام ہے، ان کی عزت کر سکتے ہیں، ان کی مان سکتے ہیں۔ اور مجھے معاف کیجیے گا، آپ نے ابھی شادی کی بات کی اور بھکتی کی بات کی، تو کیا آپ نے دیوداسی کا نام سنا ہے؟ اس شخص نے جواب دیا کہ دیوداسی دیو کے ساتھ شادی کرتے ہیں اور ہمالیہ پر سنت کے ساتھ جاتے ہیں اور تپسیا کرتے ہیں۔ معاف کیجیے گا، مگر کیا یہ نظریہ کچھ عجیب نہیں لگتا کہ ہندو بھگوان سے شادی کرتے ہیں اور پھر سنت کے ساتھ چلے جاتے ہیں؟ اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے مرد اور عورت کے دل میں پیار ڈالا۔ جب آپ لڑکی کو دیکھیں گے تو آپ کے اندر جذبات جاگنے چاہیے، اگر نہیں جاگتے تو آپ کو سائیکیٹرسٹ کو دکھانا چاہیے۔ آپ کہیں کہ میں لڑکی کو دیکھتا ہوں اور کچھ نہیں ہوتا تو پرابلم ہے۔ اسی لیے حجاب کا بھی حکم آیا۔ سورہ احزاب میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے نبی، اپنی بیویوں اور بیٹیوں اور مسلمانوں کی عورتوں سے کہہ دو کہ اپنے منہوں پر نقاب ڈالا کریں، یہ اس سے زیادہ قریب ہے کہ پہچانی جائیں پھر نہ ستائی جائیں، اور اللہ بخشنے والا نہایت رحم والا ہے۔ ڈاکٹر صاحب کا کہنا تھا کہ بائبل میں بھی لکھا ہے کہ خود کو ڈھانپیں، ویدا میں بھی یہی لکھا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے ایک شخص کی طرف اشارہ کیا جس نے اس شخص سے پہلے پردے سے متعلق سوال کیا تھا۔ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ڈیوڈ بھائی کو چاہیے کہ وہ بھی اپنے گھر جائیں اور گھر والوں کو بتائیں کہ اپنی ماں، بہن، بیوی، بیٹی کو کہیں کہ بائبل میں لکھا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ڈھانپیں، پردہ کریں، شائستگی کے ساتھ لباس پہنیں اور دکھاوا نہ کریں۔ ہو سکتا ہے کہ ڈیوڈ بھائی Brother David will go and tell his wife that Bible says you should cover your head, and maybe he will tell his sister or his mother that I have just come to know that you should dress up modestly like Mother Mary. Same is mentioned Veda padhenge Rig Veda ke andar. Brahma has created you as a woman. Therefore lower your gaze and cover your head. Wear a veil. ڈاکٹر ذاکر نائک نے سوال کرنے والے شخص سے کہا کہ میں نے ہندوازم اور اسلام کے درمیان مماثلت کی بات کی ہے۔ میں منتظمین سے درخواست کروں گا کہ آپ کو یہ لیکچر دے دیں، آپ اس کو سنیں، آپ کو احساس ہوگا کہ ہندوازم اور اسلام کے درمیان بہت زیادہ مماثلت ہے، تو ہمیں یہ کرنا ہے کہ یہ دونوں مذاہب میں فرق ہے، اس کو بھول جائیں اور جو چیزیں ایک جیسی ہیں ان پر عمل کریں۔ جیسا کہ اسلام، ہندوازم اور عیسائیت تینوں میں لکھا ہے کہ شراب نہ پیو، جھوٹ نہ بولو، دھوکہ نہ دو، چوری نہ کرو، سور کا گوشت نہ کھاؤ، جوا نہ کھیلو۔ تینوں مذاہب کہتے ہیں کہ خدا ایک ہے، بتوں کی پوجا نہیں کرنی چاہیے۔ تینوں مذاہب کہتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری رسول ہیں۔ تو جب تینوں مذاہب ایک جیسی چیزیں کہتے ہیں تو ہمیں تینوں پر عمل کرنا چاہیے۔ جو فرق ہے اس پر کل بات کر لیں گے، مگر آج تو ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے جو سب مذاہب میں مشترک ہے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔